अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, आपके इल्म में है कि पाकिस्तान ने बोर्ड ऑफ पीस के हवाले से जो अमेरिका की दावत थी वो कबूल कर ली है और आज मुआहदे पर दस्तखत भी कर लिए हैं। और इसी के साथ साथ अगर हम पार्लियामेंट की बात करें तो पार्लियामेंट में हमने देखा कि बैरिस्टर गौहर साहब हो गए या फिर पीपल्स पार्टी के कुछ रहनुमा, उनके बयानात हैं। और इसी के साथ साथ मौलाना फजल रहमान साहब ने भी पार्लियामेंट के हवाले से गुफ्तगू की और कहा कि हुकूमत जो फैसले कर रही है उस हवाले से पार्लियामेंट को एतमाद में नहीं लिया जा रहा, तो पार्लियामेंट को एतमाद में लिया जाए। दूसरी जानिब अगर हम बात करें तो कराची में हाल ही में जो एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, उस वाक़े के बाद हमने देखा है कि नई बहस जो है वो छिड़ गई है और वो नए सूबे बनाने के हवाले से है और 18वीं तरमीम को ख़त्म करने के हवाले से है। इसी के साथ साथ आज MQM ने भी ये मुतालबा किया है कि जो कराची का शहर है उसको वफाक के हवाले किया जाए। अब PTI के साथ मुज़ाकरात के मामलात हैं और साथ ही साथ कल पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास जो है वो होने जा रहा है। मुख्तलिफ इशूज़ हैं, उन पर हम गुफ्तगू करेंगे। वज़ीर ममलकत बराए कानून व इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। बैरिस्टर अकील मलिक साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सर, सबसे पहले अगर हम शुरू करें पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से, अगर मुख्तसरन आप बताएँ, ये पीपल्स पार्टी के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात आ रहे थे, दानिश स्कूल समेत मुख्तलिफ जो कवानीन थे उस हवाले से हुकूमत सर क्या इरादा रख रही है? कल पार्लियामेंट में कौन सी कानून साजी जो है वो होने जा रही है, कौन से बिल्स हुकूमत लाने का इरादा रखती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुरबानी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। जी बिल्कुल, कल जॉइंट सेशन है पार्लियामेंट का और जो काफ़ी हमारी रूटीन की कानून साजी है वो पेंडिंग है और उसमें कुछ मेरे ख्याल से 5-7 बिल हैं। वो ज़ाहिरी बात है कि जी। उनके टाइम कंस्ट्रेंट्स भी हैं, तो वो हमको देखने हैं कि किस तरह जो है वो विद इन दोज टाइम कंस्ट्रेंट्स जो है वो हम उसको जॉइंट सेशन के थ्रू जो है वो करें। और बिल्कुल बिजनेस एडवाइजरी कमेटी होती है, उसमें डिसाइड होता है, एग्रीमेंट होता है कि कानून साजी के हवाले से, क्योंकि एक कोalition गवर्नमेंट है ना, और कोalition गवर्नमेंट जो है जी। इत्तेहादियों के साथ, फिर तमाम इत्तेहादियों की रजामंदी भी ज़रूरी है और बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में भी तमाम तरह वो मामला डिस्कस होते हैं। तो उसमें आपने एक दो चीज़ का जिक्र किया, तो बिल्कुल मैं कह सकता हूँ कि खुश उसलूबी से तमाम तर मामलात जो हैं वो हल तलब होंगे। और कल जो है वो जो मुश्तरका इजलास है दोनों हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट का, उसमें जो कानून साजी है जी। वो बिल्कुल होगी और इंशाल्लाह तमाम तर चीज़ें जो हैं वो खुश उसलूबी से पाए तकमील तक पहुँचाई जाएंगी। सर, लेकिन एक पार्लियामेंट के हवाले से ही एक जो मौलाना फजल रहमान साहब का मुतालबा है या बैरिस्टर गौहर साहब का, आप समझते हैं कि मौलाना साहब दुरुस्त कह रहे हैं कि बहुत से फैसले हैं जिस हवाले से पार्लियामेंट को एतमाद में नहीं लिया जा रहा, आप समझते हैं कि वाकई कुछ ऐसे फैसले हुए हैं जिससे पार्लियामेंट जो है वो लाइल्म है? नहीं, देखिए, मैं बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करता इस बात से, और कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो वफाकी हुकूमत को देखनी होती हैं, बिलखुसूस फॉरेन रिलेशंस के हवाले से। और कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि अगर मिसाल के तौर पे अगर बोर्ड ऑफ पीस की तरफ आपका इशारा है और पाकिस्तान का जो फैसला है उसको ज्वाइन करने का, तो टाइम इज़ ऑफ द एसेंस। अब यहाँ पे ये देखने की बात है कि जो तमाम तर मामला है जिस हवाले से उसको एक मनफी प्रोपेगेंडा जिस पे किया जा रहा है, पाकिस्तान को दावत मिली, पाकिस्तान को दावत कबूल की, तमाम तर चीज़ों को देखा गया और बिल्कुल पाकिस्तान का इंटरेस्ट जो है, पाकिस्तान का जो पर्सपेक्टिव है उसको सामने सामने रखते हुए, जो हमारी प्रिंसिपल पोजीशन है उसको सामने रखते हुए उसी को मुकद्दम रखा गया और उसी हवाले से फैसला किया गया। अब दीगर ममालिक भी हैं, आप देखें कि हर मुल्क ने ऐसा तो नहीं किया। तुर्की हो गया, दीगर सऊदी अरेबिया हो गया, कतर हो गया, उर्दन हो गया, जितने मेजॉरिटी मुस्लिम ममालिक हैं, और ये तमाम तर चीज़ें तो आपको पता है कि जी। पाकिस्तान सर फहरिस्त था और पेश था उन 8 ममालिक में जिन्होंने एक पायदार अमन की तरफ जो है तमाम तर मामले को लेके जाना था, सीज फायर टू देन ए लास्टिंग पीस या पीसफुल जो सेटलमेंट ऑफ दिस इशू है, उस हवाले से तो हमारी कोशिशें रही हैं। और बिल्कुल हमने जो फैसला किया है वो अपनी प्रिंसिपल पोजीशन को सामने रखते हुए किया है। हमारी डिविएशन तो नहीं है प्रिंसिपल पोजीशन से, हम तो अभी भी आज भी उसी प्रिंसिपल पोजीशन पे जी। कायम हैं और कायम दायम हैं और ठीक रहेंगे है। भी। और वही प्रिंसिपल पोजीशन जिस पे हाँ। आप बखूबी जानते हैं कि एक जो यूएन की रेजोल्यूशंस के मुताबिक 2803 के मुताबिक, फ़लस्तीनियों की उमंगों के मुताबिक, उम्मीदों के मुताबिक, गजा के लोगों की प्लाइट को देखते हुए फ़लस्तीन का जो फैसला है, उन सिक्योरिटी ठीक काउंसिल है। की करारदादें हैं, ठीक। उसकी रोशनी में वो हाँ। होना चाहिए। अल-कुद्स शरीफ उसका कैपिटल होना चाहिए। प्री 1967 बॉर्डर्स जो हैं उस पोजीशन पे हो तमाम तर मामला।
اور ایک امن کا جو تمام تر معاملہ ہے اور ایک پائیدار امن کے لیے جو کوششیں ہیں وہ ہم نے کرنی تھی. Now that we've actually got the seat on the table, ٹھیک ہے. of course that matters a lot. یہ ہم سائڈ پہ بیٹھ کے تو تماشا تو نہیں دیکھ سکتے تھے اور نہ دیکھنا چاہیے. جب مسلم ممالک اتنی ہم نے کوشش کی, اتنی جدوجہد کی کہ غزہ میں امن قائم کیا جائے اور ایک جنگ بندی کو قائم کیا جائے, تو پھر ظاہری بات ہے ہم اس کا پارٹ اینڈ پارسل ہے اس پروسیس کا. ٹھیک ہے, بالکل بالکل. بیرسٹر عقیل ملک صاحب, اسی کے ساتھ ساتھ ایک دوسرا, جیسے میں نے شروع میں اپنے انٹرو میں ذکر کیا کہ یہ جو کراچی کا افسوسناک واقعہ ہے, اس کے بعد اب 18ویں ترمیم کو ختم کرنے, نئے صوبے بنانے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. مصطفیٰ کمال صاحب کہہ رہے ہیں کہ کراچی کو وفاق کے حوالے کریں. ہم نے خواجہ آصف صاحب کا بیان بھی دیکھا, رانا ثناءاللہ صاحب کا بھی. سر, حکومت کی کیا پوزیشن ہے؟ آپ بھی سمجھتے ہیں کہ 18ویں ترمیم کو ختم کرنا چاہیے یا نئے صوبے بننے چاہیے؟ دیکھیں جی, 18ویں ترمیم ختم نہیں ہو سکتی, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ قانون میں, آئین میں بہتریاں آتی رہتی ہیں. اب ظاہری بات ہے 18ویں ترمیم کو ہوئے کافی ٹائم ہو چکا اور وہ کنسنسس کے ساتھ ہوئی تھی. اسی طرح جو بھی آئندہ ترمیم ہوگی اور جو ابھی تک ہوئی ہیں وہ بھی کنسنسس کے ساتھ ہوئی ہیں, ایسی بات تو نہیں ہے. اب 28ویں کی اگر آپ بات کریں تو ظاہری بات ہے جب تک ایک کامن گراؤنڈ ایگزسٹ نہیں کرے گا, کنسنسس نہیں آپ ریچ کریں گے, براڈ بیس کنسنسس, تو کیسے پاسبل ہے؟ ایسے تو نہیں ہو سکتا. لیکن اس کے لیے 18ویں ترمیم کے حوالے سے جو لوکل گورنمنٹ کا اسپیسیفکلی بات کی جا رہی ہے, وہ تو ہماری کمٹمنٹ آلریڈی ہے ایم کیو ایم کے ساتھ, اور بالکل ہم نے ان کو اس کی سپورٹ کی. آن دا فلور آف دا ہاؤس وزیر اعظم نے اس کی سپورٹ کی, ہم نے کمیٹیز میں ان کی سپورٹ کی. جو نچلے سطح تک ترسیل ہے اختیارات کی یا امپاورمنٹ یا ڈیولوشن آف پاور ہے اس کی, کیونکہ دیکھیں نا 18ویں ترمیم کے بعد وفاق سے تو لے کے پاور صوبوں کو دی گئی, لیکن صوبوں میں پھر آپ دیکھیں نچلی لیول تک, نچلی سطح تک اس کی ترسیل کو یقینی بنانے کے لیے کیا اقدامات اٹھائے گئے, اس چیز کو ایڈریس ہونا ضروری ہے. اور میں نہیں سمجھتا کہ 18ویں لیکن عقیل ملک صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ 28ویں ترمیم جو ہے وہ آن کارڈ تو ہے, پائپ لائن میں تو ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آ سکتی ہے جب تک اتفاق رائے نہیں ہوتا؟ نہیں, اتفاق رائے ہوگا تو تبھی آئے گی. اور ظاہری بات ہے کہ کہہ لیں بیہائنڈ کرٹنز جو ہے وہ کام چل رہا ہوتا ہے مختلف چیزوں پہ, اور میں نے کبھی بھی یہ ڈینائی نہیں کیا. ہاں, ایک کانورسیشن سٹارٹ ہوئی, میں نے آپ ہی کے شو پہ کہا کہ پچھلی 27ویں آئینی ترمیم کے بعد اتنی چیزیں کھل کے سامنے آ چکی, جس طرح سنگل نیشنل کریکولم ہے, پاپولیشن ہے, NFC ہے, اور دیگر چیزوں کے حوالے سے. تو یہ چیزیں تو دیکھیں نا, 140A بھی اس میں تھا. یہ چیزیں تمام تر وہ چیزیں ہیں جو ڈسکس ہو چکی ہیں. تو ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی ایسی چیز آ رہی ہے, آسمانی صحیفہ آ رہا ہے جس میں کوئی شاید کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی. یہ گائے بگائے چیزیں ڈسکس ہوتی رہتی ہیں, کانورسیشن سٹارٹ ضرور ہوئی ہے, ہوتی ہیں. لیکن عقیل ملک صاحب, معذرت آپ کی میں بات کاٹ رہا ہوں, رانا ثناءاللہ صاحب کا سر ایک اہم بیان ہے کہ 18ویں ترمیم میں بہتری کے لیے آئین میں راستہ موجود ہے اور اس کو لے کر ہمارے موقف پر بات ہونی چاہیے. تو میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ حکومت کا موقف کیا ہے جو رانا صاحب کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں, حکومت کا موقف واضح ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ لوکل گورنمنٹ سسٹم کے جو تمام تر معاملات ہیں اس کو بہتر سے بہتر بنایا جائے, تاکہ جو بھی گیپس ہیں جہاں جہاں وہ ایڈریس ہونے چاہیے, 140A کے حوالے سے ہوں, دیگر چیزوں کے حوالے سے ہوں, وہ ڈسکشن ہونی چاہیے اور ایک براڈ بیس کنسنسس ڈیولپ ہو تاکہ پھر ہم آگے بڑھ سکیں. اور یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہم آپ سے چھپائیں یا ہم کسی اور سے چھپائیں. یہ ایک ڈسکشن آن گوئنگ پروسیس ہوتا ہے, اور اس ڈسکشن میں وہ کب جو ہے ایک شیپ اپ ہوتی ہے, اور کب جو ہے سولیڈیفائی ہوتی ہے, اور کب جو ہے وہ پھر کنسنسس ڈیولپ ہوتا ہے اس حوالے سے, اور پھر کب وہ آئینی ترمیم کی شکل اختیار کرتی ہے. یہ تو اٹس اے پروسیس. یہ تو نہیں آپ کہہ سکتے کہ یہ چیزیں ڈسکس نہیں ہوئی یا نہیں ہو رہی, ہوتی تو رہتی ہیں, گائے بگائے ہوتی رہتی ہیں, لیکن وہ فائنل شیپ کب اختیار کرتی ہیں؟ جب تک کنسنسس نہیں ہوگا تب تک وہ فائنل شیپ اختیار نہیں کر سکتی. لیکن سر, آپ نے بیرسٹر صاحب وفاق سے پیسے یا فنڈز لینے کی جو بات کی اور لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے بات کی, تو حال ہی میں بلاول صاحب نے ایوان صدر میں ایک تقریب سے خطاب بھی کیا تھا, بریف بھی کیا تھا, اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ سب سے بہتر کام جو ہے وہ سندھ کر رہا ہے, ریونیو کلیکشن کے حوالے سے, ہیلتھ, ایجوکیشن کے حوالے سے. اس حوالے سے آپ بلاول صاحب کے ساتھ اتفاق کرتے ہیں؟ اور دوسرا, کیا یہ حقیقت ہے کہ حکومت کو بلاول صاحب کی تقریب کا ایوان صدر میں انعقاد کرنے پر اعتراض ہے؟ نہیں, حکومت کو تو کوئی اعتراض نہیں, اور ہمیں کیا اعتراض ہو سکتا ہے جی؟ ظاہری بات ہے جو جدھر تقریب کا انعقاد کرے, ہمیں تو کوئی اس سے ایشو نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بالکل انہوں نے اپنی پارٹی کی پوزیشن اپنے صوبے میں, جس صوبے میں ان کی حکومت ہے, وہ واضح طور پہ انہوں نے تمام تر اعداد و شمار یا
جو ان کی پوزیشن ہے وہ سامنے رکھی ہے. اب میں تو نہیں دیکھ ٹھیک ہے. سکا وہ تمام تر پریس کانفرنس کیونکہ میں ملک سے باہر تھا, ایک امپورٹنٹ ریویو تھا ہمارا اس حوالے سے. تو جی میں جی اس پہ زیادہ کامنٹ تو نہیں کروں گا, لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ ان کا استحقاق ہے, ان کی جماعت کا استحقاق ہے. انہوں نے کہاں چوز کیا, کہاں انہوں نے کی, اور کیا چیز انہوں نے اپنا موقف جو ہے اپنے صوبے کی حکومت کے حوالے سے یا اپنی جماعت کے حوالے سے رکھا, تو یہ بالکل وہ رکھ سکتے ہیں, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں. ہاں. اچھا اچھا, صرف ایک مختصراً یہ بتا دیں عقیل ملک صاحب کہ جیسے آپ نے کہا کہ جب تک اتفاق رائے پیدا نہیں ہوتا 28ویں ترمیم جو ہے وہ نہیں آ سکتی, تو کیا اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے حکومت نے رابطے کیے ہیں, کوششیں ہو رہی ہیں؟ کیونکہ پارلیمنٹ کے اندر کچھ رہنماؤں سے گفتگو ہو رہی تھی, وہ کہہ رہے تھے کہ حکومت شاید ارادہ رکھتی ہے کہ مارچ کے ماہ میں جو ہے وہ 28ویں آئینی ترمیم لائی جائے. تو کیا اتفاق رائے پیدا کرنے پر کام شروع ہوا ہے؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ فی الوقت یہ قبل از وقت ہے, اور باضابطہ طور پہ, کیونکہ میں دوبارہ آپ سے یہی اوکے. گزارش کروں گا کہ لفظ باضابطہ, تو باضابطہ طور پہ تو کوئی ایسی میٹنگ جی نہیں جی. ہوئی یا کوئی ایسی چیز نہیں ڈسکس ہوئی. ہاں, کانورسیشنز جو ہیں وہ بالکل کک سٹارٹ ہوئے ہیں, کانورسیشن سٹارٹ ہوئی ہے یا اس حوالے سے کہ یہ چیز ہو جائے. آپ نے خواجہ صاحب کا بھی بیان دیکھا, پھر دیگر لوگوں کا بیان بھی دیکھا, تو جی جی. ظاہری بات ہے کہ اس میں ایسی بات تو نہیں ہے. تبدیلیاں جو ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ آتی ہیں, قوانین میں آئین میں آتی ہیں. باضابطہ طور پہ جب جو ہے وہ پارٹی کی سینئر لیڈرشپ جو ہے وہ ملے گی, ڈسکس کرے گی, تو بالکل پھر ہوگا. لیکن اب فی الوقت ابھی تک تو جو ہے کوئی ایسی بات نہیں ہوئی. ناظرین, یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.